دعا برے ظہور امام حسین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة. من ساتي ليل ونهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ورزقا تمن وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرجا وقائم آل محمد صلوات بلند آوازنا پڑو. اللهم بستے رہو آباد رہو. ہن توجہ میرے والے پاس کرا رہا ہوں. جی بسم اللہ یا علی بادشاہ علی. اللهم صل على عبادت کا ادب رسول کا خالق کا احترام نہ تھا. نماز ہوتی جو قائم اس طرح ہوتی نماز ہوتی جو قائم اس طرح ہوتی خدا کا گھر تو بنا تھا مگر اختر درے بطول سے ادنا سے شائع نما. میں نہ پڑھا اے شیر سائی ربائی پڑھیے میں ایک شیر پڑھنا. اختر درے بطول سے ادنا سے شائع نما جنت بھی مانگ کر تو نے خواہش فضول کی. میں سات آٹھ منٹ دی نوکری دیونی ہے بطنے گھارے ساٹھ ہچٹو رہے. میں پہلا لفظی مسائب دا آکھا ہے میں کہ ساٹھ ہچٹو رہے اکائٹ ہچو جڑائے بیٹھ دے دوجہ مہینے دے پہلے ہفتے سجا دیا قیدہ رہا نوکران سے دین دی دیر دین میں دو اس کی آنج ضرورہ سے بیٹھ دے دوجہ مہینے دے پہلے ہفتے سجا دیا قیدہ رہا وطن تے والائے جنہ ٹرائی مدینہ دا حاکم او جائیں باب تو بیعت منگی آس جدہ واپس والے ہونا اس تو وٹا بغیرت حکمران ای مدینہ نا اے ہاتھ بدی کنا وطن دنو کرا بزرگ بیٹھے ہو بیرا بیٹھے ہو کہیں دا دل ڈک پوے معاف کرا ہے. ایک کتے دا بچہ تخت بہ کے آدھا بیٹھے میں سنے سجاد وطن تے ہے. یار تے کو سمجھ نہیں ہے جو تیری ہائے نہیں نکلی. میں سنے سجاد وطن تے ہے میں بزرگاں تو دعا گننی ہے آدھے ہاں سجاد وطن تے حرامی دیکھ کے آدھا بیٹھے حکومت سادی تے سیدی وطن تے جڑے سید بیٹھے ہو معافی دیوا ہے. ریایا دیس کیا کرنا چاہی دے حرامی دیکھ کیا دے دیکھو نا دی اچھا کھڑا ہے
جدان دي هلاه ونجنا ونجك سجاد کو لوٹی گنو وطن تو ٹور چھوڑو میں ہزار دفعہ کہاں تو ہزار دفعہ تو توجہ تا کرنا میں دو ونجك لوٹی گنو وطن تو ٹور چھوڑو اندے سپائیاں چو ایک سپائی ہے بزرگی میں پڑھ دیں جڑا اندرونی سجاد دی محبت رکھ دائیں گھر نہیں گیا سدھا امام دبوئے تے آئے کنڈی ہلائی اس وطن گھرے میں آداؤں امام وہوں دے جڑا ہر آوانا لے حالات تو واقف ہوئے یہ کنڈی ہلائی باکر دا بابا مسلح تے رات تک ہی روندہ بیٹھ آئی وات رات دے چکے ود پہنس دروازے تے آئے سلام علیکہ سلام کیویں آئے لفظ ڈاٹے ہو کھنجے ہائے کر سنگتا کیویں آئے مولا دسانا یا جو نانے دی امت لٹن پہ یان دی جن دی دید دین میں دو آئے ہوں دی ہائے نکل ویسی جڑے آکس نہ لٹن پہ یان دینا دیکھی میں دی آلے پاسے باکر دا بابا غربت دی تصویر بن کے آدھا کڑے ہو جو لٹن پہ یان دینا میں کین منجن آئے آئے میرا اللہ آئے میرا اللہ ہو جو لٹن پہ یان دینا میں کین منجن آئے آدھے مولا پھرد آئیو کو جائیں بس میں تو دیکھیں دیڑی یا دو منٹ بھی بزرگ آدھے ہونے ہیں ڈھیر گھر آن دی آئی ہکا حویلی سچین دان دے ہک ایک بوہے تے ونیا دیر ہو ویسی مت نانے دی امت لٹنا ونیا کہ مجلس چوزین ہٹا کے وزدیاں گھران دو گھن ونیا ہے جو مغرب شائے لے ہر گھر دا منظر کیڑا ہو گئے بزرگی میں پڑھ دے ہونے ہیں کوئی مستور اٹھا خمیر پہ کریں دی ہون دی ہے کوئی بچیاں کو دودھ پہ دے دی ہون دی ہے یہ ویلا آئی جلے سجاد ویڑھے دی آدھی چاہ کھڑے دوئے آج سار تیرا کے حقل ماری سو میرے شام دے لٹے ہوئے پردادار میں کو ذکر دی عزت دی قسم ہے کوئی مستور اٹھا خمیر پہ کریں دی ہے تو ہاتھ دو ہم نے بھول گئے کوئی بچے کو دودھ پہ نہیں دیئے بچے زمین تے جان گئے سجاد تے کولا کے آج نیرا ڈوکھا برا وین جو کی تھی ڈاس ہوا تو کوئی نواز ہوں میں اللہ تیرا بھلا کرے اللہ تیرا نوکران سائیں نوکران سائیں وات کوئی نواز سجاد آکے ہاں پر ددا رہو وات نانے دی امت لٹن پہ یان دی جڈا کس نہ لٹن پہ یعنی ہے درجات بلند ہوئے میرے باب مرحوم دے انہاں دے لفظے میں کو اپنی زندگی تو ود کے پیار ہے پر ددارہ آکے سوال کی تے سجاد او جو لٹن پہ یعنی ساکو ڈاس اسا کین ونجنا ہے جڈے بندے دی دید ذہن میڈ ہوئے ہوں دی ہائے نکل سی ہاں جی آسی جڈے آکے نے نہ وہ لٹن پہ یعنی اسا کین ونجنے باکر دے پیو میں ہر پر ددار دے سامنے ہاتھ بدے نا رو رو کیا تھا کرے جن کہیں دا موہ آوے وہ نہیں تو رو جاؤ میں ڈاکھا غریبا بھلا ہونے یار بھلا ہونے نوکران سہی نوکران جن کہیں دا موہ آوے وہ نہیں تو رو جاؤ میں ڈاکھا غریبا نوکران چاچا پتران دی حیاتی ہوئی ہائے ہائے ہک پر ددار گا ودی میں کن وجنے کلینا سہی ازادیاں دو دیاں نالیمی بزرگی میں نوکران سہی بزرگی میں پڑھ دے ہونے ہیں سجاد رو کیا دا بیٹے تو ہندوستان لگی وا بزرگی بی بی دا ایک سفر نامہ پڑھ دے ہاں چلو ایک لفظ آکھی ونیا سفر نامہ دا اے بزرگاں دے موس پڑھو ہے لفظے بزرگ پڑھ دے ہیں جڑا ہی یہ بی بی ٹوری نا تیری بکھر دی دھرتی دے کول آئی علی دی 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 تھی دریا دی تغیانی حالے حالے دیکھ کیا دی بیٹھی ہے دریا میں دو دیکھ کدا تا میں وس دیا ہائے میرا اللہ ہائے میرا اللہ ہائے میرا اللہ سونی سونی ہائے کی تھی ہے میں راضی ہاں بطول راضی ہو بھی بھئی مستور گا ودی لفظ چھوڑ دیتے میں میں کین وجن ہے کلی نا دو دیا نالے میں ایک چھوٹا جیاں پوتری ہے غریب آدھے توں جنگل دو ٹوروائی یا بی بی ٹور دی پئی ہے یا خیال ہے سرات بھری ڈاڑی چوم کیا دیئے ایڈس آئی میں اجڑا راس ہیں یا کڑائی واسی بوس آئے آئے حسرت آئی علی دیا نوکران سیں حسرت آئی علی دیا نوہ دیا دی نوکران سیں نوکران سیں مل گئی یہ خرائط میری سین راضی ہوئے
ٹر گئی یا بی بی مقامہ چار سال جنگل گزار چھوڑس اے ہتھ بدی کنا جیڑی بی بی چار سال جنگل بیٹھی رہی ہو سی بول کے جواب ڈیوائیو کھاندیاں کتھوں آن پیندیاں بزرگی میں پڑھ دیاں درختاں دے پتے کھا کے بی بیاں زندگی گزار بارش آوے ہتھ پانی پیندیاں آن تو جی گل پوچھ کے تے ہی کو بین کریں نا اللہ واسطے بول کے جواب دیوائے جیڑی بی بی چار سال جنگل بیٹھی رہی ہے یوں دی چادر بچ گئی ہے میں نے کلو تو ہی تو وڈا عزت اللہ لفظ کونے ہوئے میں آدھا ہونا خاک شفا دیاں چادر آن سران تھے بزرگ آدھیاں نے ہیں جتو لباس پٹ دینا ہوتا ہی پیوند ٹاکی لے دیا ہاں چار سال گزر گئے نے دو مختار تخت آ بیٹھے ایک دی ماں بیٹھی ہے سامنے پوتر بیٹھے میں وین پیا کریں نا ترائے دفعہ ماں دے چہرے دو تور تور کے ڈٹھا سا بی بی آدھی ہے میں دا لال میں دو جو دے دے میں کچھ بھر دیا اما منگ دا کچھ نا ہاں اسائی میں اجڑا رہا نہیں ہے کڑائی واسی پوس ہوا ہائے ہائے آدھی ہے میں دا لال جنہ ٹورے آسے تو چھوٹا ہمیں میں سجاد تو پوچھا ہی میں کو آکھا ہے جنہ چاچے مختار دی شائی سنا ہے نا وطن والا وائے اما آسا تا جنگل میٹھے ہیں بی بی آدھی ہے بیا کچھ نہ جان دی اتنا جان دی ہیں جنگل دے بارو رائے جڑا صدہ کوفہ تو مدینے ویندے ہیں آج جو رات وانج بھائے کوئی آوے ہوں دے کلو پوچھیں جو کوفے تختے کونے کوئی سید بیٹھے میں معافی پیا منگنا لفظ ڈاڑے اوکے جائیں جڑے چھوٹی اولاد علے بیٹھے ہو چار سالان دا سید ٹور پی ہے اے بزرگان دا ہی تھے ایک اندازے میں وہ نکل کرنا چاہنا بزرگ پڑھ دیاں جو پتہ ہی وے چار سالان دا سید ٹورا کی میں ہے اے جھولی بنائی اس گانڈ ڈیتی اس درختان دے پتے کھو کھو کے جھولی اچ پیندہ اللہ راہ تے آ بیٹھے بہن دیر انتظار کیتی اس آیا کوئی نہیں یہ خیال ہے جو بھینی بھکیاں بیٹھے بھلا ہوئی یار بھلا ہوئی نوکرہ میں ہزار دفعہ میں کوئی سا مل گیا میں وین پیا کرنا بہن دیر بیٹھا رہی ہے آیا کوئی نہیں بزرگی تھے ایک دعا مانگ دے ہیں دعا مانگی کرو رب ڈریاں کو نہ ڈرا ہوئے مختار دا سپائیے سر کٹ کے مدینے کی دیوین دے کوئی سر گھوڑے دی گردن نال کوئی رقابہ نال پہلے تو سید کھڑا رہی ہے جدا سپائی نزدیک آئے نا کھڑ نہیں سنگا جنگل دو باج پائے سپائی آدھے مار گیا آئیو نینہ نے گیا میں بچے کو بجدہ نٹائے میں پیچھو گھوڑا پجائے ان رومنا بھی تو روپو میں منت ہے کوئی نہ تیری آدھے میں بچے کو بجدہ نٹائے میں پیچھو گھوڑا پجائے آدھے کے کئی بجے آئے جنگل درلو آئی میں گھوڑے تے سوار آئے ہم انہوں نے قدم تیوانی کے جان پائے آدھے ہی نہ جن دے آئی میں لینا چھوڑی ہے میں اُدھو آکا جھکا آدھے میں نہ جھک رہا یک کم دے آیا تبان کے آدھے چاچو میں کمارے نہیں میں دادا غریب بھلا ہوئی نہ شرما نو کرا سی آدھے چاچو میں کمارے نہیں میں دادا غریب شپیہ دے بچہ کونے آدھے چاچو میں شریف شپیہ دے شریف کے یادنا نہیں آدھے چاچا جا گلات رسے دے ہو تماچے مرے دا ہے اولا سپائی دا مطاق قدمائی چال گیا ہے حالے حالے آدھے دیاس نہیں سمجھ گیا بطول دا لالے آدھے دیاس نہیں سمجھ گیا غریب سیاد جی کرا نو کرا سی آدھے ڈاس نہیں سمجھ گیا غریب رلو یا سید آدھے آچا چا سید آدھے رو نہیں رول نہیں واسپی آدھے کیا چا چا دے نو کردی سی آگے یا عظیم چھوڑا آدھے تک مدینے گن جلے جیڑا بندہ کدہ نرنا ہوئے سار چاوے اولا چار سالنا سید آدھے چاچا نروے میں جی مجبوری ہے سپائی آدھے کوئی سنگتی ہے ہی تا گلنے
نو کرا ہزار دفعہ آج چاچا میں نے نال میں جب ہیڑی ہے سپاہیا دے میں تھوڑے پردے تو واقف من سر کھول گندا تو واگ پکڑا تو مات بیڑی کو سوار کر سپاہیا دے میں ترے ترے میل لگ بج دے جلسا او پردے دی آواز دین دا جلسا او ترک مدینے گن دل آج چاچا روا نہیں